أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. قرآن کریم سورة النساء آیت 69 اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے من یطع اللہ والرسول جس نے اللہ کی اطاعت کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم ان کا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر کہ اللہ نے اپنی نعمتیں کی ہیں من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین جو کہ انبیاء کرام ہیں صدیقین ہیں شہداء ہیں اور صالحین ہیں وحسن اولئک رفیقا کتنے ہی بہترین لوگ ہیں اگر یہ کسی کی رفاقت کے لیے کسی کو مل جائیں. قرآن کریم کا ایک مقام نہیں بلکہ بہت سارے مقامات پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول، اے لوگو اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بارے میں تو اللہ رب العزت نے مختلف پیرایوں سے کہیں فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، سورۃ الاحزاب کی آیت 21، تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بہترین نمونہ ہے. اطاعت کرنے کے لیے اگر کسی کو اپنا آئیڈیل بنانا ہے، اگر کسی کو اپنا قائد ماننا ہے، اگر کسی کو اپنے سامنے مثال بنانا ہے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین دنیا میں کوئی مثال ہو ہی نہیں سکتی. فرمایا اطاعت کرنی ہے اللہ کے بعد تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، جو اللہ اور رسول دونوں کی اطاعت کرے گا اللہ انہیں ان جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں. خوبصورت باغات، بہترین مقامات. یہ سورۃ النساء آیت نمبر 13 اور سورہ آل عمران آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے میرے نبی لوگوں سے کہہ دو ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے پیار کرتے ہو فاتبعونی تو میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، یحببکم اللہ تو پھر تمہیں اللہ پیار کرے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے تمام گناہوں کو بخش دے گا. ایک مقام نہیں، قرآن کریم میں بکثرت مقامات ایسے ہیں. کہیں اسوہ حسنہ بہترین نمونہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین کا ساتھ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں، اور کہیں فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ
ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب علیم. لوگوں کو چاہیے کہ وہ ڈر جائیں. کس چیز سے؟ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی نافرمانی کرتے ہیں. سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 63. ان تصیبہم فتنہ، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی پر لگے رہیں گے کسی فتنہ میں مبتلا ہو جائیں گے، اور دنیا میں فتنہ میں مبتلا ہو جائیں گے، اور آخر میں عذاب علیم. ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم، اگر فتنہ دنیا میں نہیں بھی آیا تو آخرت میں دردناک عذاب میں مبتلا کر دیے جائیں گے. اطاعت کرو تو جنت، اطاعت نہ کرو سیدھا سیدھا معاملہ جہنم. اطاعت کس کی ہے؟ اللہ کی اور اللہ کے رسول کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کہتے ہیں، خط لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا فقال ھذا صراط اللہ مستقیما. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پر ایک خط کھینچا، لکیر لگائی، ایک لائن بنائی، اور اس لائن پر جس لکڑی سے لائن لگائی تھی اسی کو اس کے اوپر ایسے پھیرا اور فرمایا ھذا صراط اللہ مستقیما، یہ اللہ کا سیدھا راستہ ہے، فاتبعوہ، اس راستے پر چلو. اور پھر اسی خط کے دائیں بائیں دو چار چھ اور لکیریں لگائیں چھوٹی چھوٹی، اور فرمایا یہ سبل ہیں، یہ پگڈنڈیاں ہیں، یہ ٹیڑے اور غلط طریقے کے راستے ہیں، فلا تتبعوہ، انہیں مت اپناؤ، ان پہ مت چلو. اور پھر قرآن کریم کی آیت پڑھی، وان ھذا صراطی مستقیما فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اسے پکڑے رکھو، اس پہ چلتے رہو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اور ٹیڑے راستوں پہ مت چلو. صراط مستقیم سے دائیں بائیں جتنی بھی راہیں نکل رہی ہیں ان کو اختیار نہ کرو. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، وہ تمہیں اللہ کے راستے سے، سیدھے راستے سے بھٹکا دیں، وہ راہ راست نہیں ہوگا بلکہ بہک جاؤ گے، بھٹک جاؤ گے، راہ راست سے نکل جاؤ گے، صرف ایک راستے پہ چلے رہو. اور وہ راستہ کس کا ہے؟ اللہ نے فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہ میرا راستہ ہے. اور میرے راستے کی اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بار بار جو شناخت کروائی وہ ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. قرآن کریم میں ایک مقام پر اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم یہ کلمات بھی آتے ہیں، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور اولی الامر کی، اور اولی الامر کی. اللہ رب العزت نے دو مرتبہ لفظ اطاعت لایا، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اور تیسری مرتبہ اطاعت کا لفظ نہیں لایا. وا اولی الامر منکم کہہ کر چھوڑ دیا، اور یہ اس لیے اہل علم نے اس کی وضاحت کی ہے، تفسیر کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی اور اپنے نبی کی اطاعت علل اطلاق رکھی ہے، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہوگی کہ نبی کا ارشاد قرآن کے مطابق ہوگا تب نبی کا ارشاد صحیح حدیث سے ثابت ہو جائے قرآن میں ہے یا نہیں ہے واجب الاطاعت. لیکن تیسری شخصیت یا تیسرے لوگ، تیسری جماعت جن کے بارے میں اللہ رب العزت نے اطاعت کا لفظ استعمال نہیں کیا، وہ کون ہے؟ اولی الامر. اولی الامر حاکم وقت ہو، اولی الامر مفتی اعظم ہو، اولی الامر آپ کا استاد ہو، اولی الامر چاہے کوئی بھی عالم دین ہے،
उसकी इताअत की जाएगी लेकिन गैर मशरूत नहीं। उसकी इताअत मशरूत है, और मशरूत कैसे? अल्लाह की इताअत कुरान करीम में जो आ गया अमन्ना व सदकना, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात में जो आ गया अल्लाह रा सिवल ऐन बशरो चशम कबूल, लेकिन हाकिम का हुक्म आ गया, आलिम का फतवा आ गया, इमाम का कौल आ गया, अगर वो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के मुताबिक है तो माना जाएगा वरना रद्द कर दिया जाएगा। कसे बाशद कोई भी क्यों ना हो, छोटा हो या बड़ा हो, जो भी कानून, जो भी कौल, जो भी राय, जो भी फतवा किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के खिलाफ जाता होगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने बेहतरीन बात फरमाई, इमाम अबू हनीफा बरे सगीर पाक व हिंद के सबसे ज्यादा मानने वालों के इमाम, फरमाया उत्रकू कौली बे कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, दोनों बातें आपस में टकरा जाएं, उत्रकू कौली मेरी बात छोड़ दो। अमानतदारी की इंतहा देखें, अजीम इंसान, शागिर्दों का शुमार नहीं, पास बैठने वालों की, पढ़ने वालों की, सीखने वालों की कोई गिनती नहीं, लेकिन ये नहीं कि मेरी बात नहीं मानोगे, मेरी बात पे अमल नहीं करोगे। फरमाया उत्रकू कौली बे कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आ जाए, मेरी बात टकरा जाए, ये नहीं कहा कि हदीस पे गौर करो, हदीस को सोचो, बाद में लोग आए। अहनाफ में से ही बाद में लोग आए जिन्होंने आके कहा कि अगर कोई कुरान की आयत भी हमारे इमाम के कौल से टकराएगी तो उस पर गौर किया जाएगा, उसे उसकी तावील की जाएगी, उस आयत की तावील की जाएगी, यानी उसको माने से फेरा जाएगा, इस हमारे इमाम के कौल के बराबर किया जाएगा, और अगर कोई तावील की राह ना निकली तो उस आयत को मनसूख माना जाएगा। आयत को मनसूख मानेंगे अपने इमाम के कौल, लेकिन ये कौन बाद में। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इताअत की इंतहा कर दी, एक कौल ये उत्रकू कौली बे कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और दूसरे कौल में हद कर दी, कहा मेरा कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस से टकरा जाए फद्रबू कौली बे अर्दल हायत, मेरे कौल को दीवार पर मारो, जैसे कहा जाता है कि मेरी बात को गली में फेंको, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मान लो। इमाम साहब रहमतुल्लाह तो इतने अजीम इंसान और मानने वालों में इतने लोग आ गए, इस किस्म के लोग आ गए, कहां कुरान करीम की आयत, इमाम तो नबी के इरशाद के सामने सरेंडर, नबी के इरशाद के सामने कह रहे हैं कि मेरी बात छोड़ो, मेरी बात को दीवार पर मारो, और ये कहता है कि अगर कोई हमारे इमाम की बात के खिलाफ आयत आ जाए, कहां तक लोग पहुंच गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी इताअत करार दिया, फरमाया जिसने मेरी इताअत की, मैं योते इर रसूला फकद अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने गोया के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने अल्लाह की इताअत की। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह बात सूरतुन निसा की आयत नंबर 80, मैं योते इर रसूला फकद अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने गोया के अल्लाह की इताअत की, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्जी से कुछ कहा नहीं करते। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, नबी की जबान से अपनी मर्जी से बातें नहीं निकलती, जो कहते हैं वो अल्लाह की तरफ से वही किया गया होता है।
اللہ رب العزت نے بار بار فرمایا میرے نبی کی اطاعت کرو، میری اطاعت کرو، میرے نبی کی اطاعت کرو. اور قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے بہت ساری قسمیں کھائی ہیں. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنجم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین، ساری قسمیں ہیں. اللہ رب العزت نے اپنی ذات کی قسم ایک مقام پر کھائی، اپنی ذات کی قسم فلا وربک لا یؤمنون، اے میرے نبی تیرے رب کی قسم ہے، اپنی قسم کھائی، اپنی ذات کی قسم. قرآن کریم کھول کر دیکھ، اور بہت ساری قسمیں کھائیں، لیکن سورہ نساء کی آیت 65 میں اپنی قسم کھائی. اسلام مطلب یہ ہوا کہ شمس کی، قمر کی، نجم کی، تین کی، زیتون کی، تور کی، سینے تور سینا کی، حاذ البلد الامین، مکہ مکرمہ کی قسمیں کھائیں، باتیں اور کہیں. جب اللہ اپنی قسم کھا کر کوئی بات کہے گا تو لگتا ہے کہ وہ بہت ہی بڑی ہوگی، تمام امور سے اہم ترین بات ہوگی جو اللہ نے اپنی قسم کھائی، اور یقیناً عام ہے. فلا وربک لا یؤمنون، قسم ہے تیرے رب کی وہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے. اور وہ کون لوگ ہیں؟ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اے میرے نبی وہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جو اپنے اختلافات میں، اپنے مختلف معاملات میں، اپنے نزاع، اپنے جھگڑوں، اپنی اختلاف رائے میں، اپنے فتووں کے اختلاف میں جو لوگ اے میرے نبی تجھے حاکم نہ مان لے وہ مومن ہی نہیں ہو سکتے. دو اماموں کی بات میں اختلاف ہو گیا، حاکم کون ہونا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دو بادشاہوں کی رائے میں اختلاف ہو گیا، حاکم کون ہونا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر چار مولویوں میں اختلاف ہو جائے آپس میں تو کسے حاکم ماننا پڑے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مولوی چار ہوں، مولوی 400 ہوں، ایک طرف ایک مولوی ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کی کہے گا اس کی مانی جائے گی، چاہے وہ ایک ہو دوسرا ہو ساری دنیا. کیونکہ اللہ رب العزت فرمایا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. ایک بات کہ جب تک اپنے اختلافی مسائل میں اے میرے نبی تجھے حاکم نہ مان لے مومن نہیں ہو سکتے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، فیصلہ سامنے آ گیا. مولوی جھگڑے ہوئے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کے حوالے سے، صحیح سند کی حدیث چاہے کسی کتاب میں تھی. مولویوں کا جھگڑا، دو گروپ، دو گروہ، دو جماعتیں، ایک ادھر کھینچ رہا ہے، ایک ادھر کھینچ رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ گئی، جس طرف تھوڑے سے لوگ تھے ان کی تائید مل گئی کہ یہ تھوڑے ہی صحیح، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ ان کے حق میں ہے. اب بڑی جماعت والے کہیں کہ ہاں چلیں یہ حدیث تو ہے، لیکن ہمارا امام، ہمارے استاد، ہمارے جامعہ، ہمارے دارالافتاء، حدیث رسول آ گئی اور دل میں ابھی یہ ہو رہا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اے میرے نبی تمہارا فیصلہ آ جائے اس کے بعد دل میں یہ نہیں ہونا چاہیے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا، کسی قسم کا کوئی حرج محسوس نہ کرے. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، ایک مومن کی طرح، متبع سنت کی طرح سر تسلیم خم کر لیں کہ نبی کا فیصلہ آ گیا، بات ختم ہو گئی. جب تک یہ کیفیت نہیں ہوگی ہم ایماندار نہیں ہو سکتے.
اس کیفیت کے بغیر مسلمان مسلمان، ایماندار ایماندار، ہم مومن ہم مومن، جب تک یہ کیفیت ہم پیدا نہیں کریں گے، ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں آئے گا، اطاعت رسول کو ماننے کا یہ طریقہ ہم نے جب تک نہ اپنایا، مومن نہیں ہو سکتا. اپنے آپ کو آپ چاہے کوئی بھی نام دیتے رہیں، عاشق رسول، یہ میں بہت دفعہ کہتا رہتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حدیث کی کتابوں میں کسی صحیح حدیث میں عشق کا لفظ نہیں ملے گا، لیکن بڑے شوق کے ساتھ کہتے ہیں عاشقان رسول ہیں رہیے، عاشقان رسول رہیے، گلستان رسول کی اندلیب بنے رہیے، بلبل بلبل ہیں گلستان رسول بنے رہیے. آپ کو یہ سارے لقب مبارک، لیکن اگر یہ انداز جو قرآن کریم کا انداز اللہ رب العزت نے سورہ نساء آیت 65 آج گھر میں جا کے سارے بھائیوں سے پڑھنے کی درخواست، اگر یہ انداز نہ آیا، آپ اپنے آپ کو چاہے آسمان پہ اڑاتے پھریے لیکن مومن نہیں ہوں گے، کیونکہ قرآن کریم نے کہہ دیا ہے. اور اپنی قسم کھا کے کہا، فلا وربک، تیرے رب کی قسم ہے اے میرے نبی، لا یومنون، یہ مومن نہیں ہو سکتے، حتی یحکمو کفیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما. کھلے دل سے، پورے اطمینان سے، سکون سے حدیث آ گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آ گیا، اب کوئی چونچرا نہیں، کوئی بال کی کھال نہیں، ایسے ہو سکتا ہے ویسے ہو سکتا ہے، یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے، نہیں. جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا واجب العمل، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آ گیا، اس کے سامنے کسی کا قول نہیں، کسی کی رائے نہیں، کسی کا فتویٰ نہیں چلے گا، وہ چاہے آئمہ میں سے امام ہو، محدثین میں سے محدث ہو، مفسرین میں سے مفسر ہو، فقہا میں سے فقیہ ہو، کسی کی بات نہیں چلے. اللہ رب العزت نے تو یہاں تک اپنے نبی کا مقام بنایا، اور ہم ہماری زندگی کے پوری کی پوری زندگی کے کسی شعبہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم وہ مقام نہیں دیتے. تجارت انگریزوں کے قانون کے مطابق، سیاست انگریزوں کی سیاست کے مطابق، اخلاقیات، برنارڈ شاہ نے فرمایا، اخلاقیات کا یہ عالم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ہمارے یہاں بہت کم ملتا. برنارڈ شاہ نے فرمایا، گاندھی جی کا قول ہے، اللہ کے بندو تمہارے پاس کائنات کا، انسانوں کا سردار موجود ہے، اور تم گاندھی جی کو اور برنارڈ شاہ کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو. کوئی شعبہ ایسا نہیں ہوگا جس میں مسلمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میا بل میا 100% سرنڈر ہو، نہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی یہ لا رہے ہیں کبھی وہ لا رہے ہیں. اللہ رب العزت نے 1450 سال پہلے آسمان سے ایک آیت نازل فرمائی جو سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 3 ہے. اس آیت نمبر 3 کے وسط میں ایک جملہ ہے، بلکہ آخری حصہ ہے، اللہ نے کیا فرمایا، الیوم اکملت لکم دینکم، اے لوگو آج میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، واتممت علیکم نعمتی، اور اپنی نعمت کا اتمام کر دیا، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں نے تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا. اللہ کا پسندیدہ دین اسلام، اللہ کی طرف سے مکمل ترین دین اسلام. یہی وہ آیت ہے جس آیت پہ یہودی نے کہا، یہودی نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے مخاطب ہو کر کہا، عمر تم ایک آیت پڑھتے ہو، کبھی وہ آیت ہمارے دین اور یہودیت کے بارے میں نازل ہوئی ہوتی، جس دن وہ نازل ہوئی ہوتی ہم اس دن عید مناتے، خوشیاں مناتے کہ ہمارے دین کو اللہ نے کامل قرار دیا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مجھے اللہ کی قسم ہے، مجھے دن بھی یاد ہے، مجھے وقت بھی یاد ہے، مجھے جگہ بھی یاد ہے، اور یہ بھی یاد ہے کہ کہاں کس پر یہ آیت نازل ہوئی تھی.
और तू एक ईद की बात करता है, ईद मनाया करते, हमारी उस दिन दो ईदें थी। जुमा का दिन था, अरफा का दिन था, मैदान अरफात 144,000 के करीब सहाबा किराम के जल्व में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज फरमा रहे थे। फरमाया उस वक्त ये आयत नाजल हुई, हमारी तो दो दो ईदें थी। और आज के मौलवी को तकलीफ हो रही है कि यह आयत ही शायद क्यों नाजल हो गई। जबान से कोई नहीं कहेगा, जबान से तो आशिक रसूल है, जबान से अंदलीबाने गुलिस्ताने मुस्तफा हैं, मुस्तफा की बात मानने को तैयार नहीं, अपनी मर्जी से दीन में जो चाहें डालते रहें उसी पर अमल करते रहेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ जबानी उठाए चले जाना, मेरे पीर व मुर्शिद, मेरे रहबर व रहनुमा, मेरे ये मेरे वो, और जब दीन की बारी आए तो बात मौलवी की मानेगा नबी की छोड़ देगा, तो कहां का मुसलमान और कहां का मोमिन होगा। अल्लाह ने फरमाया मोमिन नहीं हो सकता। इख्तलाफी मसाइल में जब आपको हाकिम ना माने, और जब इख्तलाफी मसाइल ही नहीं कुरान के खिलाफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के खिलाफ एक चीज खुली किताबो सुन्नत के मुखालिफ है उस पर अमल करेगा ये मोमन हो जाएगा। नबी के बारे में ये नजरिया रखना कि ठीक है, ठीक है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं, लेकिन आयात की तावील कर लेंगे, आया आयात को मनसूख मान लेंगे, और अपनी जबान से कोई मौलवी यह कहने को तैयार नहीं कि दीन नामुकम्मल है। कोई आदमी कहेगा उसे मालूम है मेरे ये कहते ही मैं इस्लाम से खारिज हो जाऊंगा। अगर मैं कहूं कि दीन इस्लाम नामुकम्मल है, मेरा इस्लाम खतरे में पड़ जाएगा, मेरे मुक्तदी भाग जाएंगे। अपने मुक्तदियों को, अपने वोटों को इकट्ठा रखने के लिए जबान से यह आयत भी पढ़ता है, यह इकरार भी करता है कि इस्लाम मुकम्मल है, इस्लाम दीन कामिल है, लेकिन सारे जबानी दावे, जहां अमल की बात आएगी तो क्या होगा? कहीं नमाजों में अपनी मर्जी से नमाजें डाली हुई हैं, किस किस नमाज की गिनती करें? कहीं रोजों में अपनी मर्जी से रोजे डाले हुए हैं, किस रोजे का नाम लें? बच्चे की विलादत पर करतूतें, बच्चे की शादी पर, अपने बुजुर्ग के मरने पर, जगह जगह गैर इस्लामी रस्में लेकर चल रहा है और दीन मान रहा है। ये वो मुल्ला है जो अपनी जबान से इस्लाम को मुकम्मल कहते हैं लेकिन अपने करतूतों से, अपने अमल से और जबान हाल से कहते हैं कि दीन नामुकम्मल है। जबान हाल से, जबान काल तो ये हुआ ना कि कहे कोई कि दीन नामुकम्मल है, कोई नहीं कहेगा, क्योंकि उसे मालूम है कि मैं गया। अगर उसके बस में होता तो यह कहने से भी बाज न रहता, लेकिन उसे मालूम है कि मेरे 150 लाख, बल्कि कितने, 16 लाख या कितने, 4 मिलियन मेरे सारे वोट भाग जाएंगे अगर मैंने कहा कि इस्लाम ना किस। लेकिन काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं सूझे, नहीं किए, नहीं अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ, नहीं उम्मत को हुक्म दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम नहीं किया, हमारा ये मुल्ला करे। नबी ने हुक्म नहीं दिया, हमारा ये इमाम करे। नबी की हदीस में कहीं सही सनन से कोई चीज साबित नहीं है और पूरा एक टोला उस पर अमल करे, मोमन मानेंगे इनको, ये अलग बात है कि उनके दावे, मैं नाम ले रहा हूं, बार बार नाम लेते भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि एक वार, एक लफ्ज सुन्नत रसूल में वार्द ही नहीं, हमारा बार बार बोलने को जी नहीं चाहता। अपने आप को आशिक रसूल कहना, आप अंदाजा करें कि कितना घटिया सा लफ्ज था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल कर गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत हो सकती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हो सकती है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह,
محبت ہو سکتی ہے، اطاعت ہو سکتی ہے، حاکم مانا جا سکتا ہے، سر تسلیم خم کیا جا سکتا ہے، لیکن کہیں کہ مجھے رسول اللہ سے عشق ہے، یہ پیار ہے، یہ محبت ہے؟ انتہائی غلیظ لفظ لوگوں نے اپنے معشوقوں کے لیے استعمال کیا، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کر لیا. کبھی آج تک کسی نے اپنی ماں کو کہا ہے کہ اماں جی میں تیرا عاشق ہوں؟ یقین سے، ایمان سے کہو، ماں سے پیار ہے یا نہیں؟ سب کو، ہر شخص اپنی ماں سے پیار کرتا ہے. کبھی کسی نے کہا ہو کہ اماں میں تیرا عاشق ہوں؟ نہیں کہتے، کیونکہ پتا ہے کہ یہ تو الف لیلہ والی باتیں ہیں سر. یہ لیلہ مجنو ہی رنجا کے الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کرے اور اپنے آپ کو متبع سنت قرار دے، ماں کو نہیں کہتا کہ میں تیرا عاشق ہوں، بہن کو کبھی نہیں کہا کہ میں تیرا عاشق ہوں، بیٹی کو نہیں کہے گا میں تیرا عاشق ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق ہوں. سارے دعووں کے باوجود جب رسول اللہ کی ماننا نہیں تو دعوے ہیں اور باطل ہیں، ان کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. جب تک مانیں گے نہیں، دعووں سے کیا ہوتا ہے؟ مرزائی دعوے کر رہے ہیں کہ ہم سچے ہیں، شیعہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم سچے ہیں، منکرین حدیث دعویٰ کرتے ہیں ہم سچے ہیں. آپ کو یقین اس بات کا پتا ہوگا کہ ہندو کہتے ہیں ہم مسلمانوں سے اچھے ہیں، کوئی شک ہے کسی کو؟ اگر وہ ہمیں اچھا مان لیں تو ہمارے اندر آ جائیں. اگر مسلمان کو ہندو اچھا سمجھ لے وہ مسلمان ہو جائے، وہ ہمیں اچھا نہیں سمجھتے، اپنے آپ کو اچھا سمجھ. صرف اچھا سمجھ لینے سے کوئی اچھا نہیں ہوگا. جب تک کسی کو اللہ کے کلام کی طرف سے سرٹیفکیٹ نہ مل جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے شہادت نہ مل جائے، وہ اچھا نہیں ہو سکتا چاہے کوئی بھی. ہماری زندگی پوری کی پوری قولن تو مسلمان ہے، عملاً ہم اطاعت رسول سے خارج، اطاعت الہی سے خارج. زندگی کے ہر شعبے میں اتنی بدعات ہم نے داخل کر رکھی ہیں، اور بدعت کے بارے میں جتنا جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت کا رد کیا، اتنا اتنا چڑھ کر ہمارا مسلمان اسلام میں بدعت داخل کرتا جا رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید کسی معاملے میں اتنے زوردار طریقے سے، اتنے تسلسل کے ساتھ، کوئی خطبہ ہو، کسی موضوع کا خطبہ ہو، آپ کسی درس کو سن لیں، سب سے پہلے اسی بدعت کا رد ہوتا ہے. اما بعد کے بعد کیا آتا ہے؟ پہلے خطبہ پڑھتے ہیں نا، مسنونہ. مسنونہ خطبہ کے ضمن میں قرآن کی آیات بھی آ گئی. تین مقامات قرآن کریم کے، ان الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ، میں بھی درس کے شروع میں پڑھتا ہوں. اور ایک جملہ جہاں آ کے ایک سٹاپ لگتا ہے اور پھر شروع ہوتا ہے، وہ ہے اما بعد. اما بعد کے بعد کیا ہے؟ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. اور آگے وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا، بدترین ہیں وہ کام جو اسلام میں نئے کیے جائیں، ایجاد کیے جائیں. بدترین ہیں وہ عبادتیں، بدترین ہیں وہ نمازیں، بدترین ہیں وہ روزے، اور بدترین ہے ہر وہ فعل جو اللہ رسول کی طرف سے ثابت نہیں اور مولوی ثابت کر کے اس کو شروع کر دے. وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ نہ کہو یہ اچھی بدعت یہ بری بدعت، کل بدعتن. کئی لوگ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا ارشاد لے آتے ہیں، نعمت البدعت حاضری. حضرت عمر فاروق پنجابی نہیں تھے، حضرت عمر فاروق ملواری کیرلا کے نہیں تھے، وہ عرب تھے، اور وہ جانتے تھے کہ کسی لفظ کا کیا کیا معنی ہو سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تراوی کی باقاعدہ 3 دن جماعت کرائی، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے حدیث موجود ہیں. عمر فاروق اس کام کو بدعت کیسے کہیں گے جو کام ہوتا رہا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا.
وہ الفاظ معنی ہماری نسبت عربی کے الفاظ معنی بہترین جانتے تھے. کہیں گے جی وہاں بدعت حسنہ اور سیئہ. اگر یہ مان ہی لیں کہ حضرت عمر نے حسنہ سیئہ اول, تو ان کے دور تک بھی کہیں یہ خبر نہیں کہ وہ بدعت حسنہ اور سیئہ کا قائل. بدعت دنیوی, بدعت دینی, دین میں بدعت اور دنیا میں بدعت, یہ دو بدعتیں ہیں اصل تقسیم. دنیا کی بدعت کوئی حرج نہیں. یہ سپیکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھا. کبھی کسی عالم نے کہا کہ یہ بدعت ہے, یہ دنیاوی بدعت ہے, ایجاد ہے, انوینشن آپ کہتے ہیں, ایجاد. یہ لائٹیں اس وقت تھی, یہ کارپٹ تھے, کسی بھی چیز کو لے رہے ہیں, مسجدوں میں بھی استعمال ہو رہے ہیں الحمدللہ. یہ ہے دنیاوی بدعت, اس میں کوئی حرج نہیں. اگر حلال ہے, جائز ہے, استعمال کریں. بلکہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے نعمتوں کا ذکر کیا اور فرمایا وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, ان نعمتوں سے فائدے اٹھا رہے ہو, ابھی اللہ وہ نعمتیں تمہیں دے گا جنہیں آج تم نہیں جانتے. یہ وہی نعمتیں ہیں, گاڑیاں ہیں, گھڑیاں ہیں, کتنی کتنی چیزیں ہیں. وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, ابھی اللہ وہ چیزیں پیدا کرے گا جو تم اس وقت نہیں جانتے. اگر کبھی مان بھی لیں کہ عمر فاروق نے کہا بدعت سیئہ بدعت حسنہ, اور ادھر عمر فاروق کے پیرو مرشد کیا کہہ رہے ہیں, کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی ہے. عمر فاروق کی مانیں گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مانیں گے؟ میں نہیں کہہ رہا کہ عمر فاروق نے یہ بات کہی. عمر فاروق بدعت حسنہ سیئہ کے قائل نہیں تھے, مان لیا کے قائل تھے علی وجہ تنزل. اب دو شخصیات ہمارے سامنے ہیں, ایک طرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اور دوسری طرف انہی کے ماننے والے, انہی کے پیروکار, ان کے اشارہ ابرو پر جان قربان کرنے والے عمر فاروق. اگر دونوں کی بات میں اختلاف آ جائے تو کس کو لیں گے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کل بدعت یا کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی. اور ملا سیئہ حسنہ کے چکر میں ڈال کر ہمیں بدعات پہ لگائے, نہیں لگیں گے. کیا ان بدعات کو مانو گے جن کو حسنہ کہہ کے دین میں شامل کیا جا رہا ہے؟ نہ اللہ سے ثابت, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قولاً نہ عملاً فعلاً, نہ کہا نہ کرنے کا حکم دیا. اور اسی پہ نہیں چھوڑا, سنن نسائی میں صحیح سنن کے ساتھ اسی حدیث میں آخر میں ایک جملہ اور, وہ عموماً لوگ نہیں پڑھتے کیونکہ پہلا حصہ جو ہے وہ صحیح ترین سنن سے صحیح مسلم وغیرہ میں آیا ہے. نسائی میں جو جملہ ہے, محدثین کرام نے اسے صحیح سنن کے ساتھ صحیح ثابت کیا ہے, اور وہ جملہ ہے وَكُلَّ بِدَعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, ہر گمراہی کا انجام جہنم ہے, ہر گمراہی کا انجام جہنم, اور ہر بدعت گمراہی. کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی, وکل ضلالہ فی النار, ہر گمراہی کا انجام جہنم. ہمارے یہاں سلسلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسی وقت فرما دیا, بتا دیا, کہا مَن یَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ فَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا, جو میرے بعد زندہ رہے گا, یعنی میری موجودگی بدعات نہیں ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا زمانہ بدعات سے پاک رہا, لیکن فرمایا مَن یَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ, جو میرے کچھ عرصہ بعد تک زندہ رہے گا, فَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا, بہت اختلاف دیکھے گا, کوئی ادھر کھینچ رہا ہے, کوئی ادھر کھینچ رہا ہے, کتاب و سنت کو چھوڑ کر اپنی اپنی رائے, اپنے اپنے فتوے, اپنی اپنی فقہ, اپنی اپنی مرضی. ایسے میں کیا کرنا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جو آج ہم جس وقت میں مبتلا ہیں,
اس وقت کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کلیہ قاعدہ بتا کر گئے. فَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ مِنْ بَعْدِ اَذُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِزِ. فرمایا کہ جس طرح دھاگا رسی کوئی زور سے پکڑنا ہو, ہاتھ میں درد ہو رہی ہے, دانتوں کے نیچے دبا لیتے ہیں نا, لیکن دانت بھی ذرا مضبوط ہوں اور اصلی ہوں, وہ نہ ہو کہ گنا چوسنے کے چکر میں دانت سارے باہر گرے ہوئے ہوں. دانت مضبوط ہوں, اصلی ہوں. اللہ کے نبی نے دانت بھی نہیں کہا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جتنا مناسب ترین لفظ کوئی دنیا میں بول سکتا تھا اس سے بہتر لفظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولا کرتے. دانت عربی میں سن ہوتا ہے, سن, دانت, سن, اسنان, طب اسنان پڑھتے ہوں گے آتے جاتے, ڈینٹل کے لیے جتنے ہیں, طب اسنان, سن, اسنان, دانت اور ناجز, نواجز, یہ داڑھیں جو ہیں پیچھے والی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں فرمایا کہ میری سنت کو, خلفاء راشدین کی سنت کو دانتوں میں پکڑ کے رکھو, یہ تو ترجمہ ہوتا ہے نا رواں دانی سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذو علیہا بالنواجز, اپنی داڑھوں میں دبا کے رکھو اس کو, تمہارے ہاتھ سے اتباع رسول اور اتباع خلفاء راشدین نہ جانے پائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی سختی کے ساتھ یہ فرما رہے ہیں کہ میری سنت میرے خلفاء راشدین کی سنت سے آگے نہیں جانا, اور ہم 14ویں صدی کے مولوی کی مانیں گے رسول اللہ کو بھی چھوڑ دیں گے, خلفاء راشدین کو بھی چھوڑ دیں گے. خلفاء راشدین کا زمانہ کہاں, آج کا دور کہاں, ہم آج کی بات بھی مانتے ہیں, اور ایک دو نہیں, یقین مانے گنتی کریں تو بہت تھوڑی سی بدعات, جو کچھ بدعات ہیں علاقائی, حیدرآباد دکن میں اور بدعت ہیں, حیدرآباد سندھ میں اور ہیں, پاکستان میں گجرات ہیں وہاں بدعات اور ہیں, ہندوستان میں گجرات کاٹھیا واڑ ہیں وہاں بدعات اور ہیں. اگر اس طرح باریکی سے کوئی گنتی شروع کرے اور کچھ وقت لگائے, پاکستان اور انڈیا کا دورہ کرے, ہزاروں کی تعداد میں بدعات ہماری زندگی میں. لیکن جو پاکستان کی بر صغیر کی معروف موٹی موٹی بدعات ہیں, کم و بیش 100 کے قریب تو وہ بھی موجود ہیں اور مسلمانوں میں مروج ہیں. اور میں یہ شیعہ کی بات نہیں کر رہا, وہ تو کھاتا ہی بالکل خراب ہو گیا نا ہم سے. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اہل سنت ول جماعت کہلواتے ہیں, اکیلی سنت بھی نہیں, اہل سنت ول جماعت. یہ ول جماعت کون ہیں؟ خلفاء راشدین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور جماعت کی سنت. اپنے نام میں بھی ول جماعت داخل کیا ہوا ہے, نہ نبی کی مانتے ہیں نہ جماعت کی مانتے ہیں. اور اس بدعت کا نقصان کیا ہوگا؟ ایک سنت چھوٹ جائے گی. ایک بدعت آئی, ایک سنت چھوٹ گئی, ایک بدعت آئی, ایک سنت چھوٹ گئی. جس نے ایک بدعت اسلام میں داخل کی اس سے ایک سنت چھوٹ گئی. ہزار بدعتیں موجود ہیں, ہزار سنتیں ہماری نظروں سے غائب ہو چکی. اور بدعتی آدمی کا مقام اسلام میں کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے سنن دارمی میں, اور اس حدیث کی سند کو محدث زمان علامہ محمد ناصر الدین البانی رحمت اللہ علیہ نے حسن درجے کی قرار دیا ہے, قابل اعتماد. فرمایا من وقر صاحب بدع فقد عانا علی حدم الاسلام, جس نے کسی بدتی مولوی کی, بدتی آدمی کی تعظیم کی, عزت کی, اس نے اسلام کی عمارت گرانے میں مدد کی. ہماری آنکھوں کا تارا ہی وہ سارے بدتی ہیں, وہ مولوی ہوں یا عوام ان کی ہو. من وقر صاحب بدع, جس نے کسی بدتی کی توقیر کی, تعظیم کی, عزت کی, احترام کیا, اس کا وقار مانا, فقد اعانا, اس نے اعانت کی, مدد کی, فی حدم الاسلام, اسلام کی عمارت کو گرانے میں. ہماری بنتی ہی ان سے ہے,
खाना अच्छा उनके यहां, हलीम अच्छी उनके यहां, ग्यारहवीं के खत्म पर मजेदार खाने उनके यहां, चेहलम पर मजेदार चीजें उनके, हमारी तो बनती आ जा के उन्हीं से। जबकि हदीसे शरीफ मन वक्करा, जिसने तौकीर की, वकार से है ना तौकीर, वकार, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मल्लम यरहम सगीरना वलम युवक्कर कबीरना फलैसा मिन्ना, जिसने हमारे बच्चों पर तरस ना खाया, रहम ना किया, शफकत ना की, वलम युवक्कर कबीरना, हमारी बड़ी उम्र के लोगों को बुजुर्ग जिसे कहते हैं, जिसने बच्चों से शफकत ना की, जिसने बड़ों का वकार ना माना, उनकी तौकीर ना की, इज्जत ना की, फलैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं। वही वकार का लफ्ज यहां है कि अगर किसी ने बिदती की तौकीर की, उसने इस्लाम की इमारत को गिराने में मदद की, गोया के वो हथौड़ी छैनी और कुछ भी लेकर इस्लाम की इमारत को गिराने में लगा हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे और आपको सही इस्लाम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। इस मौजू पर बहुत सी बातें की जा सकती हैं और शायद अगले जुमा में इंशाल्लाह कुछ खास बातें, बाज खास किस्म की बिदात के बारे में आए भी, क्योंकि हमारे यहां तो अमूमन ऐसा होता है कि वक्त की मुनासिबत से ही खुतबा होता है, और अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह अगला जुमा एक मुनासिबत के बड़ा करीब आ रहा है। मुनासिबत तो आप समझते होंगे या नहीं, अरबी तारीख ही हमें याद नहीं होती तो क्या करेंगे। 12 रबीउल अव्वल, 9 रबीउल अव्वल, रबीउल अव्वल पूरा महीना, इसके बारे में इंशाअल्लाह अज़ीज अल्लाह ने चाहा तो अगली मरतबा गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आप सब लोगों को सही इस्लाम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल पर अमल करने की तौफीक से नवाजे। आपने कहा कुछ लोग आयात से भी इमाम की बात को पहले रखते हैं, ऐसे कुछ लोगों का रेफरेंस मिल सकता है? रेफरेंस मिल सकता है, हमसे मिलिए, हम आपको सारे रेफरेंस देंगे, जितने चाहेंगे देंगे। और किस किसने क्या क्या कहा, किस किसने कुरान करीम के खिलाफ बदजबानियां की, किस किसने हदीस रसूल के खिलाफ बदजबानियां की, हम आपको उनके घर तक पहुंचाएंगे, फिर उसके बाद आप जाने और आपका काम जाने। स्टेजों पे हमारी आदत नहीं है नाम ले लेकर लोगों को बुरा भला कहते रहे। क्या कुरान या हदीस में किसी इमाम या चार इमामों का जिक्र आया है? लोग अक्सर किसी मौलवी को फॉलो करते हैं और कहते हैं कि उलमा अंबिया के वारिस हैं, ऐसे लोगों को क्या समझाया जाए? खुतबा आपने सुना है, इसके बावजूद आप अगर इधर उधर की बातें खींच रहे हैं, उलमा अंबिया के वारिस हैं। मैंने तो इससे भी पहले की बात कही है कि कुरान करीम ने अल्लाह ने फरमाया है, कुरान करीम में अतात करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की, बाद में जो उलिल अमर हैं उसमें मौलवी आए या नहीं आए, तवज्जो से सुना करें तो बात समझ में आ जाती है। मौलवी हो, इमाम हो, मुहद्दिस हो, फकीह हो, मुफस्सर हो, हाकिम वक्त हो, किसी की बात जब भी मानना है तब दीन में बात वो मानी जाएगी जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के मुताबिक हो। अगर इसके मुताबिक नहीं तो आप चाहे जिसको फॉलो करते रहें, जहां जहां किताब सुन्नत के खिलाफ किसी फॉलो करने वालों को फॉलो करेंगे वहीं वहीं आप भी मुजरम होंगे, वो तो पहले ही है, आप भी हो जाएंगे कि कुरान करीम को, हदीस रसूल को छोड़कर आप कहां चलते फिर रहे। अगर कफारा में कुछ मस्कीनों को खाना खिलाना हो, अगर उसके इवज में अपने मुल्कों में मदरसों में जहां लड़के लड़कियां पढ़ते हैं और वहां खाने का इंतजाम भी है, क्या पैसों की शक्ल में उतना पैसा देने से कफारा हो जाएगा? कफारा इंशाल्लाह हो जाएगा। 60 मस्कीनों का कफारा आपको मालूम है ना, अपनी बीवी को मां कह दें 60 मस्कीनों को खाना खिलाएं, तलाक तो नहीं होगी, लेकिन जब तक 60 मस्कीनों को खाना नहीं खिलाएंगे अपनी बीवी को हाथ लगाने की इजाजत नहीं, जिसने बीवी को मां कह दिया। और आजकल आदत है, कुछ लोग शुरू हो गए हैं,
بیوی نے دو مرتبہ بات کہی، تیسری مرتبہ بھی، چوتھی مرتبہ بھی سمجھ نہیں آئی، پانچویں مرتبہ اس کا سمجھ گیا ہوں میری ماں. بیوی کو ایسا کہنے والے اب نکلنا شروع ہو گئے ہیں، اور یہ متاثرین ہیں فلموں کے ڈراموں کے. فلموں ڈراموں والے تو اپنی بیوی کو طلاقیں دیتے، اپنی بیوی کو اگلی مرتبہ ماں بناتے، کبھی بیٹی، کبھی بیوی، کبھی ماں، عورت ایک. ایک فلم میں ماں، ایک میں بیوی، ایک میں دادی، ایک میں کچھ اور. آپ کہاں ان لوگوں کے پیچھے چل کے اپنے گھروں کو برباد کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اپنی بیوی کو ماں کہنے سے میاں بیوی کا تعلق جب تک کفارہ ادا نہ کرو وہ تعلق قائم کرنا حرام ہے. کفارہ 60 مسکینوں کا کھانا، 60 روزے یا غلام آزاد کرنا. اور اگر کسی کو 60 پڑ جائے، 60 مسکینوں کا کھانا پڑ جائے، تو یہاں مسکین کہاں تلاش کرو گے؟ اپنے ملک کے مدرسے جو اہل توحید کے مدارس ہیں ان میں 60 مسکینوں. اب کھانا انڈیا پاکستان بھیجیں گے تو پیسے یہاں کے حساب سے بھیجنا، کیونکہ آپ نے کاروائی یہاں ڈالی ہے تو کھانا تو یہاں کا گرنا چاہیے نا. یہاں کسی بھی ہلکے پھلکے ہوٹل سے پوچھ لیں کہ بھائی لنچ کرنا ہے یا ڈنر کتنے کا ہوگا، وہ آپ کو جو مینو دکھائے گا اس میں 15 ریال سے کم تھوڑی ہی چیزیں ملیں گی. 15 ریال راؤنڈ. آگے بڑھتے جائیں تو کئی جگہ ایسی ہیں ایک ایک ڈش 20-20, 30-30, 50-50 ریال کی. نہیں، درمیان ایسا ایک وقت کا کھانا ساتھ میں کوئی جوس، کوئی بوتل پانی کی، اور یہ وہ ملا کے 15 ریال کر لیں، نہ زیادہ نہ کم. اب 15 ریال کے بنگالی ٹکے پاکستانی انڈین روپے جتنے بنتے ہیں 60 میں ضرب دے کر وہاں بیچ دیے. 15 × 90 900 تو ریال ہو گیا، اور 900 ریال کو پاکستان میں 25.5 میں ضرب دیجیے. آج کل 25 یا 25.5 کریں، تھوڑا اوپر جانے دے، کیا ہو گیا ہے ابھی پچھلے دنوں 25.5 سے زیادہ تھا. 25.5 حلال ریال جو ہے، روپے ایک ریال کے بن رہے ہیں، اور انڈیا میں میرا خیال 14-12 کچھ ایسا ہے. جس کے ملک میں جتنا ہے بیچتے وقت یہاں کے ریال کی قیمت لگائیں، انشاءاللہ کفارہ ادا ہو جائے گا، کسی مدرسے والے کا بھی کچھ بلا ہو جائے گا. جب امام سلام پھیرتے ہیں تو مقتدی کو وعلیکم السلام کہنا چاہیے یا السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم ہی کہنا چاہیے؟ یہ امام جب سلام کہتے وہ تو کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ وعلیکم السلام نہ کہیے. آپ جب وہ امام اسلام سے فارغ ہو جائے تو پھر آپ بھی وہی کہیے جو امام نے کہا. اب نیا کام نہ شروع کر دیں کہ امام نے کہا السلام علیکم ہم کہیں وعلیکم السلام. یہ باہر کی باتیں ہیں، نماز کی باتیں نہیں ہیں. یہ جب امام سورہ فاتحہ کے بعد تھوڑے وقفہ کے لیے رکتے ہیں تو اس وقت امام کیا پڑھتے ہیں؟ امام تو تھوڑا سا رکتے ہیں کہ ذرا دم میں دم آ جائے، زور سے تلاوت کی ہے راگ سے. ماشاءاللہ دیکھا آج جمعہ میں بہت تلاوت، خاص طور پر تلاوت بڑی پرسکون تھی، بڑی مسحور کن تلاوت تھی. اللہ رب العزت ان کو مزید توفیق سے نوازے. شیخ بدر بہت خوبصورت قرآن کریم پڑھتے ہیں، تو آپ بھی سنتے ہیں ہر جمعہ میں ان سے. تو جب ایک آدمی اچھے انداز سے، تھوڑی لے سے، ورتل القرآن ترتیلا، ترتیل سے قرآن پڑھے گا، تو اسے سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد تھوڑا سا دم میں دم آ جائے تاکہ اگلی سورہ شروع کرے، وہ خاموش ہوتا ہے. اس میں کوئی اذکار ثابت نہیں ہے. اور کچھ لوگ اس خاموشی سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ امام کے ساتھ بھی نہیں پڑھ رہے تھے، امام کے سکتات میں بھی نہیں پڑھا، اور ہم نے ثنا بھی نہیں چھوڑی، وہاں بھی ثنا پڑھ لی ہے، اب سورہ فاتحہ پڑھ لیتے ہیں. وہ اس میں سورہ فاتحہ پڑھ لیتے ہیں. اگر کسی کو اختلاف ہو کہ ثنا میں، مولانا رشید احمد گنگوہی، ثنا کو چھوڑ دو، سورہ فاتحہ پڑھ لو. امام سکتات میں امام کہے الحمدللہ رب العالمین تو یہاں رکے گا نا، آپ کہہ لیجئے الحمدللہ رب العالمین. یعنی قرآن کے ساتھ ٹکرانے سے بچنے کے تین طریقے ہیں. پہلا طریقہ مولانا رشید احمد صاحب والا، سبحانک اللہ ہم چھوڑ دیجیے، کیونکہ وہ سنت ہے اور سورہ فاتحہ اس سے بہت افضل ہے، قرآن بھی ہے اور بے شمار فضائل بھی ہیں. دوسرا یہی سکتہ جس کی ذکر کر رہے ہیں،
آخر میں آمین کے بعد. تیسرا درمیان والے سکتے. ان تین سکتوں کی شکل میں قرآن سے کوئی ٹکراؤ ہوتا ہی نہیں. اور اگر امام بلند آواز سے پڑھ رہا ہے اور کوئی بغیر آواز کے پیچھے آرام سے پڑھتا جائے تو ٹکراؤ ہوگا, ٹکراؤ پھر بھی نہیں ہوگا. سورہ فاتحہ پڑھ لینی چاہیے, چاہے کسی بھی وقت پڑھ لیجئے. مولانا رشید احمد صاحب انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ سورہ فاتحہ کے اتنے فضائل اور اس کی اتنی اہمیت و فضیلت ہے کہ یہ پڑھ ہی لینی چاہیے چاہے محل ثنا میں. محل ثنا کون سا ہوگا؟ سبحانک اللہم و بحمدک. کہاں کہ یہ چاہے چھوڑنا پڑ جائے اس کو پڑھ لیں. کئی لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو پھر امام سے پیش قدمی نہ ہو جائے گی. اس کے بہت جواب ہیں, ان میں سے ایک موٹا سا جواب یہ ہے کہ امام تو بچارہ ابھی ایک مرتبہ کہے سبحان ربی العالی اور مقتبی فارغ ہو چکا ہے, تین مرتبہ کہہ کے سوچ رہا ہے کہ یہ کب اٹھے گا. امام کے ساتھ ہم کہاں چلتے ہیں؟ جو سری اذکار ہیں اس میں امام کی پابندی ضروری نہیں ہے. امام نے ایک دعا مانگی, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار, اور آپ نے اس وقت رب جالنی پڑھ لی. امام تو کچھ کر رہا ہے, تم کچھ کر رہے ہو. یہاں پابندیوں کی ضرورت نہیں. دعا مانگنا ہے, آپ اپنی دعا مانگے, امام اپنی مانگ رہا ہے. کچھ لوگ 21 دسمبر کو قیامت برپا ہونے کی خبر شائع کر رہے تھے, لیکن اس غبارے سے 21 کو ہوا نکل گئی یا باقی ہے ابھی؟ خود ہی ہوا نکل گئی, ہم سے کیا پوچھتے. مہربانی کر کے بتا دیں کہ یہ غیب کا علم ان لوگوں کو کس نے بتایا؟ غیب کا علم کیا ہے؟ یہ جھوٹ تھا, ثابت ہو گیا. غیب کا علم تو تب ہوتا کہ صحیح ثابت ہوتی. اور بعد میں لوگ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو ان لوگوں کو علم غیب حاصل ہو گیا تھا. وہ تو جھوٹے تھے, مکار, جھوٹے اور غیب کے دعوے کرنے والے. اور دعویٰ تو کوئی بھی کر سکتا ہے, وہ جھوٹا ہے یا سچا ہے. جھوٹے دعوے نکلے ان کے. اپنے علاوہ دوسرے بندہ اپنے علاوہ دوسرے یا والدین کا دوران طواف, کیا ان کا طواف کر سکتا ہے؟ دوران طواف یا پہلے یا بعد میں اگر کوئی کسی کی طرف سے حج بدل کرے تو جائز ہے. اگر عمرہ کرے تو علماء نے کہا کہ یہ بھی حج اصغر ہے, یہ بھی جائز ہے. صرف طواف کرنا ثابت نہیں ہے بالکل ہی. اور دوسرا, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ والد والدہ آپ ان کو حج پہ ساتھ لے گئے تھے, وہ بزرگ ہیں, تو ان کو ہوٹل میں ڈالتے ہیں اور ہم صحیح طواف ان کا کرائیں گے, حج نہیں ہوگا. والدین کو کندھوں پہ اٹھا کے کروائیں, وہ جو اٹھائے پھرتے ہیں کرسی اوپر والی, اس پہ بٹھا کے کروائیں. ویل چیئر ہے, اس پہ بٹھا کے کروائیں. جیسے بھی کروائیں, آپ کو ان کو طواف اور صحیح کروانی ہوگی, حج تب مکمل ہوگا. کنکری مارنے میں گنجائش ہے, جا کے مار آئیے. قربانی کرنے میں گنجائش ہے, جا کے کر آئیے یا کسی کو دے دیجئے, وہ کرا دے گا. لیکن طواف اور صحیح میں کوئی گنجائش نہیں. عرفات جانے میں کوئی گنجائش نہیں کہ وہاں سردی بڑی ہوگی یا ٹینٹ ہوں گے, یہاں بیڈ پہ رہیے آپ. ایسے حج نہیں ہوتا. حج جہاد ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جہاد الکبیر والصغیر والنساء, بڑی عمر کے بزرگوں, چھوٹی عمر کے بچوں اور عورتوں کے لیے جہاد. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, یا رسول اللہ, نرل جہاد افضل الاعمال, ہمیں نرل جہاد افضل الاعمال, ہمیں جہاد بہترین عمل لگتا ہے. یعنی آپ بھی بتا رہے ہیں, قرآن بھی بتا رہا ہے, لگتا ہے کہ جہاد عمل ترین, افضل ترین عمل ہے. افلا نجاہد, کیا ہم عورتیں بھی جہاد نہ کیا کریں؟ آپ نے فرمایا, لکن جہاد لا قتال فیہ. عائشہ, تمہارے لیے, عورتوں کے لیے جہاد ہے اور کوئی تیر و تلوار بھی اس میں نہیں ہے. تمہارے لیے جہاد ہے, لا قتال فیہ, اس میں کوئی جنگ جدال نہیں. الحج والعمرہ, حج و عمرہ عورتوں کے لیے, صحیح سنن سے ثابت حدیث, حج و عمرہ عورتوں کے لیے جہاد کے برابر ہے. بڑوں کے لیے, بچوں کے لیے, عورتوں کے لیے, تین طبقے, اور تینوں کمزور طبقے ہیں. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو کتاب و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق.